بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الحمد لله عز وجل. اب ہم حضرت حانی بن عروہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار مبارک پر حاضر ہیں. یہ وہ حانی اور عروہ ہے جنہوں نے جب کوفیوں نے اپنا اصل چہرہ دکھایا، مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کرنے کا ارادہ فرمایا، تو مسلم بن عقیل کو جب یہ پتہ لگا تینوں نے چھپنے کی جگہ تلاشی، تو حضرت حانی بن عروہ رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں اپنے گھر میں پناہ دی. یہ انہیں کا مزار. ظالموں نے ظالموں کو پتہ چل گیا تو انہوں نے حضرت مسلم بن عقیل کو بھی شہید کر دیا اور ساتھ میں حضرت حانی بن عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی شہید کر دیا. یہ حضرت حانی بن عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار مبارک ہے.